السلام علیکم ناظرین، آن لائن انڈسٹری میں بھلی کار ماہاں نوشین بھٹی ناظرین تمہاں کے بدھائیں دالو کہ سندھ سرکار پاراں لگائے لاک ڈاؤن جی پہرے ڈین تے سندھ جے مختلف شہر میں لاک ڈاؤن جی کیڑی صورتحال ہے ان حوالے سان اسا سندھ جے مختلف شہر میں لاک ڈاؤن جی صورتحال کھاں اواں کے آگاہ کندا رہنداسیں ان حوالے سان پہریں ہلوں تھا کراچی جتے ویڈیو لنک تے موجود ہے اساں جو رپورٹر نبی بخش خاص کے لیے ان کا پوچھوں تھا تے ہن وقت کراچی جی چھا صورتحال ہے جی نبی بخش اساں کے بدھائندا تے ہن وقت کراچی جی کیڑے شہرن میں لاک ڈاؤن ہے ایں اتاں جی عوام ایس او پی تے عمل کرے رہی ہے یا نہ جی بالکل اج سندھ حکومت پاراں لاک ڈاؤن جو پہرو ڈیاڑو ہے جڈے تا شہر کے علاوہ یہ کہ سندھی وسندی ہیں اسیں جگہ موجود آئیں ہن پاسے ایوب گوٹ ہے سکھیا گوٹ ہے سیفل گوٹ ہے وزیر بروئی گوٹ ہے جڈے تا ان پاسے جو سو سچل گوٹ ہے بھی کتری جگہ سندھی وسندی ہیں ہی مین چوک چوراہا ہے جتے اج جو سو پولیس پارا کنٹینر لگائے کرے رستہ جے وہ سیل کیا ویا ہیں مختلف جے گاڑیوں ان کی چیکنگ سختی سے چیکنگ کئی پی وے جڈے تا عوام جا ہے ان کے سو کا بھی احتیاطی تدابیر جن اتنے عمل درآمد نہ تھی سکو ہے مان کے ماسک لگل کونے کو گاڑیوں جن پی رواں دواں گاڑیوں ان میں مان جا رش جن وہ عام نظر اچن پیا جے مان جا ہجوم ہیں وہ چوک چوراہن سے آن دکان جن وہ کھلیل ہیں انتے کہیں بھی جو مل انتظامیہ جو کو بھی مانو ان کے بند کرانے جلائے ان کے احتیاطی کرانے جلائے اجا تھی انتظامیہ نہ پہنتی ہے انتظامیہ صرف صرف چوک چوراہن سے موجود ہے جتے مانو کے جو چیک کیا پہ وے ان ماسک چیک کیا پہ ان گاڑی چیک کی پہ ون پر مانو عام جو مانو ہے ان کے جو سو ان کرونا کے حوالے سے کا بھی جو سو احتیاط نہ ہے نہ ان کے کو ماسک لگل ہے نہ ہی جو مانو ڈبل سواری سے پابندی کے باوجود بھی جو سو اتنے کافی مانو جن وہ ڈبل سواری سے ون پیا رکشن میں جو سو ٹین کا چین مانو جو سو مانو جن وہ کھی پیا ون کا بھی جو ہے گورنمنٹ سندھ گورنمنٹ کے جو سو گزارش تھی کرے تو کرونا کی جگہ ایس او پی جی احتیاطی تدابیر ہیں ان عمل درآمد کیا وے تو جی ان وبا کے بچی سکے جی